शोहर की वफात के बाद मैंने अपनी जवान बेटियों को सिलाई सेंटर भेजना शुरू कर दिया ताकि वो ये हुनर सीख कर कुछ कमाने के लायक हो जाएं और घर के अखराजात में मेरी मदद कर सकें। सिलाई सेंटर की वैन उन्हें ले भी जाती और वापस घर भी छोड़ जाती, मगर जब मेरी बेटियां वापस आती तो कहती, अम्मा हमारी कमर और पेट में बहुत दर्द हो रहा है। फिर वो अपने कमरे में जाकर सो जाती। एक दिन मैं सिलाई सेंटर गई तो मालूम हुआ मेरी बेटियां तो वहां आती ही नहीं हैं। अगले रोज मैं बड़ी बेटी की जगह निकाब ओढ़कर वैन में बैठ गई, मगर उस वक्त मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा जब वैन वाले ने मेरी छोटी बेटी को, मेरा नाम ताहिरा है। माँ बाप के फौत होने के बाद मैं अपने इकलौते भाई के पास रहती थी, जो हमेशा भाभी की जुबान बोलता था। भाभी मुझे भाई के सामने मारती पीटती, तब भी वो कुछ नहीं कहता था। उसे लगता था कि ताहिरा की ही गलती होगी, वरना मेरी बीवी कहाँ कुछ गलत कर सकती है। और इसी बात में वो गलत पर गलत करती गई। जब मैं जवान हुई तो उनके घर का सारा काम मेरे जिम्मे था। भाभी तो सारा दिन फोन से कान लगाए पता नहीं किससे बातें करती रहती थीं और मैं कड़ी धूप में काम करती रहती। कभी कभी तो मैं सिसक कर रो देती, क्योंकि जिंदगी बहुत अजियत देने लगी थी। भाई ने एक दो मर्तबा मेरी शादी की बात की, मगर भाभी हर बार टाल कर कह जाती कि अभी तो ताहिरा बच्ची है, ये घर संभाला नहीं जाता तो कहाँ शादी के बाद ससुराल को संभाल सकेगी। भाई इस बात पर सर हिलाते और खामोश हो जाते। उन्होंने मुझे कभी भी भाइयों वाला प्यार या मान नहीं दिया था। उन्हें तो भूल चुका था कि मेरी कोई बहन भी है और उसकी कुछ जिम्मेदारियां भी मुझ पर आयद हैं। एक दिन मुझसे किचन की सफाई करते वक्त दो शीशे के गिलास टूट गए। उस दिन उस औरत ने मुझे बहुत पीटा। अगले रोज उसने भाई के सामने इतना ड्रामा किया कि भाई ने मेरा रोता चेहरा भी ना देखा और मुझे डांट कर काम पर चले गए। मेरा पल पल यहाँ अजियत में गुजर रहा था। इस वाक्य को हफ्ता हो गया। जब मैं सहन में बैठी गंदुम साफ कर रही थी, ऊपर से गर्मी भी बहुत ज्यादा थी, मगर भाभी का बताया काम मुझे हर हाल में ही करना था। तभी बाहर एक आइसक्रीम बेचने वाला आया, जिसकी आवाज सुनकर मेरा दिल आइसक्रीम खाने को ललचा उठा। मैंने चुपके से अंदर देखा तो भाभी सो रही थी। सो चुपचाप थोड़ी सी गंदुम एक बर्तन में डाली और उस गंदुम के बदले आइसक्रीम खरीद कर खा ली। वो फेरी वाला बिल्कुल जवान था और खूबसूरत भी था। मैंने सोच लिया था इस घर में रहना है तो थोड़ी बहुत चालाकी, झूठ और मक्कारी से ही काम लेना पड़ेगा। यही सोचकर मैंने एक पुराने से थैले में कुछ गंदुम छुपाकर रख दी। अब रोज दोपहर को छुप कर आइसक्रीम खाती। आहिस्ता आहिस्ता मेरी उस फेरी वाले से वाकफियत बढ़ती गई और हम में दोस्ती हो गई। शायद मैं ऐसा कभी ना करती, मगर जितनी कैद और अजियतनाक मेरी जिंदगी को बना दिया गया था, कहीं न कहीं तो मुझे भी फरार हासिल करना था। अब मैं उस आइसक्रीम वाले, जिसका नाम अरशद था, उसके मुतल्लिक ही सोचती रहती थी। दुनिया के लिए वो फेरी लगाता होगा, मगर मेरे लिए वो किसी शहजादे से कम नहीं था। अरशद के अम्मी अब्बू नहीं थे, एक बहन थी मेरे जितनी। सो उसे मुझसे शादी पर कोई एतराज नहीं था, जबकि मेरे पास रुकावट और एतराज दोनों ही भाई भाभी की शक्ल में मौजूद थे। मैं चाहकर भी उन्हें उसके लिए कभी कायल ना कर पाती। मैंने घर से भागने का फैसला कर लिया और कभी वापस यहाँ लौटकर ना आने की कसम भी खा ली। भाई और भाभी एक शादी में गए हुए थे और मैं घर पर अकेली थी। उनके जाते ही मैंने अपने दो चार जोड़े एक बैग में डाल लिए। अम्मा मेरे लिए सोने की दो चूड़ियां छोड़कर गई थीं। वहां से दो चूड़ियां उठाई और बाकी कुछ जरूरत का सामान उठाया और अरशद के साथ फरार हो गई। तकरीबन 1 घंटे बाद हम दोनों उसके छोटे से घर में पहुंचे। अरशद की बहन का नाम नाइला था। वो मुझसे मिलकर बहुत खुश हुई और मेरे आने से पहले ही मजेदार सा खाना तैयार करके बैठी थी। खाना खाने के बाद हम तीनों अदालत पहुंच गए। अगले 2 घंटे में हमारा निकाह हो चुका था और वो ताहिरा, जिसकी कोई पहचान नहीं थी, आज अपने शोहर की इज्जत बने सर फखर से उठाई खड़ी थी। मैं बहुत खुश थी। मेरी जिंदगी बहुत हसीन हो गई थी। नाइला को मैं कुछ भी ना करने देती और सारा काम अपने हाथों से करती। वो भी चंद ही दिनों में मेरी गुरविदा हो गई थी। उसे पढ़ने का बहुत शौक था और वो सारा सारा दिन पढ़ाई करती रहती थी। अरशद अपनी बहन नाइला के लिए रिश्ता ढूंढने लगा।
مجھے ابھی وہ چھوٹی لگتی تھی، مگر میں اس معاملے میں نہیں بولی کیونکہ مجھے اپنا وقت یاد آ گیا جب میرا بھائی میری شادی کرنا چاہتا تھا اور بھابھی نے ایسا نہیں ہونے دیا تھا۔ سو میں چپ کر گئی۔ اس کے امتحانات ہوتے ہی ہم نے ایک اچھی جگہ دیکھ کر نائلہ کی شادی کر دی۔ میں اب گھر میں بالکل اکیلی ہوتی تھی، ہر وقت دل گھبراتا تھا، لیکن یہ تنہائی بھی خدا نے مجھے اپنی رحمتوں سے نواز کر ختم کر دی تھی۔ میری 2 جڑواں بیٹیاں پیدا ہوئی تھیں۔ ارشد کے تو پیر ہی زمین پر نہیں ٹک رہے تھے جب ان کے ہاتھوں میں 2 ننھی کلیاں تھمائی گئیں۔ اسی خوشی میں وہ مٹھائی لیے باہر گئے تو کبھی نہیں لوٹے۔ ان کی عمر بس بیٹیوں کو دیکھ لینے تک ہی تھی۔ ایک تیز رفتار ٹرک انہیں کچلتا ہوا چلا گیا اور وہ اپنی آخری سانسیں سڑک پر ہی پڑے لے رہے تھے۔ اس ہسپتال میں ایک نرس ہمارے محلے کی بھی تھی اور مجھے اچھی طرح جانتی تھی۔ یہ بری خبر سن کر میرا ذہن ہی معاف ہو گیا تھا اور اگلے 2 دن تک مجھے ہوش ہی نہیں آیا۔ اسی نرس نے میری دیکھ بھال کی اور میری بچیوں کو سنبھالا۔ ارشد کے بعد جینا بہت مشکل تھا، مگر اس بات کی ہمت مجھے اپنی بچیوں کی جانب دیکھ کر ملتی۔ جب ان کی شکلیں دیکھتی تو ادراک ہوتا کہ ان کے پیٹ بھی پالنے ہیں۔ ارشد کے جانے کے بعد نائلہ 2 ہفتے میرے پاس رہ کر واپس چلی گئی۔ رات میں کئی مرتبہ اٹھ کر اپنے چھوٹے سے گھر کا دروازہ دیکھتی، کہیں غلطی سے کھلا تو نہیں رہ گیا۔ اگر چھت پر کبھی بلیاں بھاگتی تو شور پیدا ہوتا، جس کے بعد میں پوری رات جاگتے ہوئے گزار دیتی۔ دن کے اجالے میں بھی گھر کے دروازے کو تالا لگا کر رکھتی۔ بچیاں چھوٹی تھیں، انہیں میں گھر پر چھوڑ کر نہیں جا سکتی تھی۔ اپنی ماں کی 2 چوڑیاں جو میں گھر سے بھاگتے وقت اٹھا لائی تھی، قریبی ایک سنارے کو بیچ دی۔ وہ چوڑیاں اچھے وقتوں کی بنی ہوئی تھیں، جن کا مجھے اچھا خاصا معاوضہ مل گیا، جو میرے اس برے وقت کے لیے کافی تھا۔ گھر میں ضرورت کا ہر سامان تو موجود ہی تھا، بس کھانے پینے کی فکر تھی۔ سو میں ان پیسوں میں سے ہی سارا خرچہ پورا کرتی۔ اوپر سے نائلہ بھی وقتاً فوقتاً مجھے پیسے دیتی رہتی۔ وہ پیسے لینے کا میرا دل تو نہیں کرتا تھا، لیکن جب تک بچیاں بڑی نہیں ہو جاتی تب تک مجھے گھر رہ کر ہی ان کا خیال رکھنا تھا۔ جب بچیاں سال بھر کی ہوئیں تو اپنی گلی میں ہی ایک گھر کی صفائی کرنے لگی۔ دونوں بچیوں کو صبح سوتے چھوڑ کر میں جلدی سے سارا کام کر کے آتی۔ جیسے تیسے کر کے جب بچیاں 3 سال کی ہوئیں تو اب ہمارا خرچہ بھی بڑھ چکا تھا اور گھر بیٹھنے سے گزارا نہیں تھا۔ میں نے ایک سرکاری اسکول میں میڈم کی منت کر کے آیا کا کام کرنے لگی اور وہیں میں اپنی بچیوں کو بھی ساتھ لے جاتی۔ ابھی چونکہ وہ چھوٹی تھی، پڑھ لکھ نہیں سکتی تھی، لیکن سارا دن میری نظروں کے سامنے رہتی اور میں ان کا خیال کرتی۔ ارشد کی خواہش تھی کہ اس کے بچے بہت زیادہ پڑھیں اور خود کو اس زندگی سے نکل کر پڑھے لکھے لوگوں کی زندگی میں شامل کریں۔ میری بچیاں اب 4 سال کی ہو چکی تھیں۔ ایک روز میں ایسے ہی اسکول میں بچیوں کو سنبھال رہی تھی، جب بھابھی وہاں آئیں تب معلوم ہوا کہ ان کی بیٹی بھی یہیں پر پڑھتی ہے۔ مجھے دیکھتے ہی وہ سیدھا میری طرف آئیں اور بھرے اسکول کے سامنے میرے منہ پر تھپڑ لگا کر گالیاں نکالنے لگی۔ وہ بچوں کی بریک کا وقت تھا اور پورا اسکول میری اس بے عزتی کا گواہ تھا۔ بھابھی نے صرف اسی پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ میری پچھلی ساری زندگی کو وہاں کھڑے تمام بچوں کے سامنے تار تار کر دیا۔ میری بچیاں بھی انہی سب بچوں میں کھیل کود رہی تھیں۔ بھابھی کے تھپڑ لگاتے ہی میرے پاس آ گئیں۔ اس عورت نے مجھ پر جتنے الزام لگانے تھے لگا لیے، پھر میری بچیوں کو دیکھتے ہی انہیں مارنے کو لپکی۔ لیکن شکر ہے اس تماشے کی خبر کسی نے میڈم کو کر دی تھی اور وہ خود ہی باہر آ گئیں اور اس مزید بڑھتے تماشے کو روک کر مجھے اور بھابھی کو اپنے دفتر میں بلا لیا۔ بھابھی نے وہاں بھی کوئی شرم یا لحاظ نہیں رکھا اور چلا چلا کر میری کردار کشی کرتی رہیں، جبکہ میں چپ چاپ ایک جانب اپنی دونوں بچیوں کو لے کر کھڑی تھی۔ پھر وہی ہوا جو ہونا تھا۔ میڈم نے بھابھی کی بیٹی کو اسکول سے نکال دیا۔ ان کے مطابق وہ ایسی عورت کی بچی کو تعلیم نہیں دے سکتی جس کی ماں کو ہی تعلیمی ادارے کی عزت کا خیال نہ ہو۔ ساتھ ہی مجھے بھی نوکری سے نکال دیا۔ ایک مرتبہ پھر اس عورت نے میرا سہارا چھین لیا، میری بچیوں کے حلق میں اترنے والے نوالے چھین لیے۔ اسے تو اور بہت سے اسکول مل جانے تھے اپنی اولاد کے لیے، مگر میرا اور میری اولاد کا کیا بننا تھا؟ واپسی کے قدم اٹھاتے ہوئے بس اسی طرح کے سوال میری ذہن میں گردش کر رہے تھے۔ میں چپ چاپ گھر واپس آ گئی۔
لیکن یہی تو خدا کی قدرت ہے، جب آپ کے لیے ایک راستہ بند ہو رہا ہو تو دوسرا خود بخود ہی کھل جاتا ہے۔ شام کو میری نند نائلہ مجھ سے ملنے چلی آئی۔ میں نے ہمیشہ اس کی خوب آؤ بھگت کی تھی، کیونکہ میری مرحوم اماں کہتی تھیں مہمانوں کو اپنی بساط سے بڑھ کر کھلانا، تاکہ ان کے حصے کی برکت بھی تمہارے کھانے میں داخل ہو جائے۔ سو میرے پاس جتنے پیسے تھے ان سے جا کر میں گوشت لے آئی اور تندور سے روٹیاں بنوا لائی۔ مجھے یہ فکر نہیں تھی کہ کل ہم کیا کھائیں گے، کیونکہ رزق کا وعدہ خدا نے خود کیا تھا، سو یہ پریشانی کا حصہ نہیں تھا۔ بھابھی، میں کچھ کہنا چاہتی ہوں، اگر آپ میری بات کا مان رکھیں تو نائلہ نے ایسی بات تو کبھی بھی نہیں کی تھی، سو میں بھی اس کے قریب ہو گئی۔ ہاں نائلہ بولو، آج تک تم نے ایسے تو کبھی اجازت نہیں مانگی۔ بھابھی، آپ کو برا بھی لگ سکتا ہے یا یقیناً لگے گا، مگر آپ کی حالت دیکھ کر مجھ سے رہا نہیں جاتا۔ میں نے اسے صاف صاف بات کرنے کا کہا کہ بلا وجہ پہیلیاں مت بجھواؤ، جو کہنا چاہتی ہو وہ کہو، جس پر وہ دھیرے سے بولی، بھابھی آپ شادی کر لیں، میری نظر میں رشتہ ہے۔ نائلہ کی اس بات پر میں جہاں تھی وہیں ساکت ہو گئی۔ بھلا ارشد کے جانے کے بعد میں کسی اور سے شادی کی خواہش کیسے کر سکتی ہوں؟ دیکھو نائلہ، تم میری پوری زندگی سے واقف ہو، مگر میں نے نہ ایسا کبھی سوچا ہے، نہ ہی مجھے کوئی خواہش ہے۔ بھابھی، مجھے پتا چلا ہے کہ آپ کو اسکول سے نکال دیا گیا ہے۔ اسی اسکول کی ایک استانی میرے محلے میں رہتی ہے، اپنے بچے کو اس کے پاس ٹیوشن چھوڑنے گئی تو اس نے بتایا تھا، اسی لیے میں بھاگی بھاگی آپ کے پاس چلی آئی۔ اب آپ کے میکے والے اسی شہر میں رہتے ہیں، بہت بار ان سے آپ کا ٹکراؤ بھی ہوا ہوگا، پھر ایسے میں آپ اپنی بچیوں کی اچھی تربیت کیسے کر سکیں گی؟ نائلہ کی بات میں دم ضرور تھا، لیکن میں دوسری شادی کر کے اپنی بچیوں کے مستقبل کا خطرہ مول نہیں لے سکتی تھی۔ جو بھی تھا، جیسے بھی تھا، مجھے اسی طرح رہنا تھا۔ نائلہ، تمہاری بات تو درست ہے، مگر میں شادی نہیں کر سکتی۔ ہاں، اگر کبھی دوسرے شہر منتقل ہونے کا موقع ملا تو ایک لمحہ ضائع نہیں کروں گی۔ میری بات پر وہ چپ ہو گئی اور گھر واپس چلی گئی، لیکن اگلی صبح چمکتی ہوئی دوبارہ سے وہ مجھے ملنے آ گئی اور بولی، دیکھیں بھابھی، جب انسان اجلے دل سے کچھ کرنے کا عہد کر لیتا ہے تو قدرت اس کے لیے خود راستے بناتی ہے۔ میرے شوہر کو ان کے جاننے والوں نے ایک عورت کا کہا ہے جو ایک یتیم خانے میں بچوں کو سنبھال سکے، اسے وہاں رہائش ملے گی اور تنخواہ بھی گزارے لائق ہے۔ مگر سب سے اچھی بات یہ ہے کہ نوکری دوسرے شہر میں ہے۔ اب ایک دفعہ وہاں چلی گئی تو دیکھیے گا مزید راہیں بھی کھل جائیں گی۔ میں نے رب کا شکر ادا کیا اور اگلے ہی روز ہم دوسرے شہر میں تھے۔ اب تو بچیوں کا مسئلہ بھی نہیں تھا اور مجھے اس نوکری کا تجربہ بھی تھا۔ میں نے یتیم خانے میں نوکری کرنا شروع کر دی۔ میرے حصے میں چھوٹے چھوٹے بچے آئے تھے جن کی دیکھ بھال بڑی توجہ سے کرنی تھی۔ ادارے والے میرے کام سے بہت خوش تھے۔ یتیم خانے میں رہائش بھی فری تھی اور تنخواہ بھی تھی، صرف کھانے کا خرچہ تھا، وہ بھی بھلا ہم کتنا کر لیتے ہیں آخر۔ دن اچھے گزرنے لگے، میں نے اپنی بچیوں کو اسکول میں داخل کروا دیا۔ مجھے یقین تھا کہ ایک روز میری دونوں بچیاں کچھ نہ کچھ بن کر ہی دم لیں گی۔ بلا شبہ میں پڑھی لکھی نہ تھی، مگر مجھے بہت شوق تھا اپنی بچیوں کو پڑھانے کا، تو روز شام کے وقت میں ان کے بستے کھلوا کر ان سے ہوم ورک کرواتی یا انہیں لکھتے ہوئے دیکھتی تو بے اختیار میری آنکھیں بھیگ جاتی اور مجھے ارشد کی یاد ستانے لگتی۔ سب کہتے ہیں بیوہ ہے، جی لے گی، مگر میں آپ سب کو بتاتی ہوں، بیوہ یا طلاق یافتہ دونوں کے لیے جینا بہت مشکل ہوتا ہے۔ وہ ہر روز پل پل مرتی ہیں اور پل پل جیتی ہیں۔ بات بات پر انہیں اپنے ماضی کا کوئی نہ کوئی قصہ یا جملہ یاد آتا ہے۔ ارشد کی اچانک موت پر تو میں بالکل پاگل ہی ہو گئی تھی، مگر اب جا کر کچھ سنبھلی تو اپنی بچیوں کی پیاری پیاری حرکتیں دیکھ کر پھر سے اس کی یاد آتی۔ ایسے ہی کرتے کرتے میری بچیاں کب بڑی ہو گئیں پتہ ہی نہ چلا۔ اسکول کے بعد میں نے ان کا داخلہ ایک دستکاری کالج میں کروا دیا، جہاں انہیں تعلیم کے ساتھ سلائی کڑھائی کا کام بھی سکھایا جاتا۔ میں ابھی بھی یتیم خانے میں کام کرتی تھی۔ اپنے شوہر ارشد کا گھر میں نے اپنی نند نائلہ کو دے دیا تھا۔ میں کیسے اس کی چیز پر اپنا حق جماتی؟ اس کے شوہر نے کاروبار کرنا تھا، سو اسے بھی ضرورت تھی۔ میری بچیاں تو بڑی ہو گئیں، مگر میری تنخواہ صرف چند سو روپے کے بڑھنے کے بعد وہیں کی وہیں تھی۔ ساتھ ہی اخراجات اور مہنگائی نے بھی ناک پر دم کر رکھا تھا۔
मेरी बेटियों का कॉलेज वहां से दूर था, उन्हें लेने के लिए वैन आया करती थी। वैन की सबसे अच्छी बात ये थी कि ड्राइवर एक औरत थी जो बच्चियों को घर से ले जाती और घर ही आकर उतारती। किराया भी उस औरत का बेहद मुनासिब था। मेरी बच्चियों ने दस्तकारी कॉलेज जाने के बाद कभी मुझसे पैसे नहीं मांगे थे। जब भी मैं उन्हें पैसे देने की बात करती तो वो कहती कि उस्तानी उनसे कुछ नए सूट सिलवा लेती हैं और बदले में उन्हें पैसे दे देती हैं, इसीलिए उन्हें पैसे नहीं चाहिए। मुझे अपनी बच्चियों पर बहुत फख्र होता था क्योंकि रोज ही थोड़े बहुत पैसे मुझे भी लाकर देती थीं। वो पढ़ाई के साथ साथ सिलाई का काम भी सीख चुकी थीं, मगर रोजाना घर वापसी पर उनकी कमर और टांगों में बहुत दर्द होता था और वो आते ही सो जाती थीं। पहले चंद दिन तो मैंने थकावट समझकर नजरअंदाज किया, लेकिन ये तो रोज का मामूल बन गया था। अब मुझे भी हैरत होने लगी थी कि भला ऐसी कौन सी थकावट है जो उतरने का नाम ही नहीं ले रही। मेरी बेटियां पहले जो थोड़ा बहुत काम कर लेती थीं, अब तो वो बिल्कुल ही खत्म हो गई थीं। छुट्टी वाले दिन भी वो सारा दिन बेहोशी की हालत में नींद पूरी करती रहती। ऊपर से अजीब बात ये थी कि वो मुझे कुछ बताती भी नहीं थी। मेरी दोनों बेटियां अब तो रोजाना बहुत से पैसे लाने लगी थीं। अब मुझे पैसों वाली बात पर शक होने लगा था। एक दिन मैं उनके कॉलेज चली गई, लेकिन वहां जाकर मालूम हुआ कि मेरी बेटियां तो कॉलेज आती ही नहीं हैं। ये सुनकर मेरे कान साएं साएं करने लगे कि कॉलेज नहीं जाती तो कहाँ जाती हैं। मैंने सूट सिलाई वाली बात उस्तानी से पूछी तो उस्तानी हंसने लगी कि भला अभी कॉलेज में आए हुए 3 माह हुए हैं, इन बच्चियों से हम नए सूट सिलवा कर क्यों अपनी नौकरी को खतरे में डालेंगे। कोई भी लड़की ऐसी नहीं है जो 3 माह में सूट सिलाई करना सीख जाए। मैं वापस आ गई और पूरी रात में जागती रही। मुझे किसी पल भी सुकून नहीं मिल रहा था। बच्चियों से मैंने कुछ नहीं पूछा कि शायद वो मुकर जाती। मैं सब कुछ अपनी आंखों से खुद देखना चाहती थी। ना जाने जब आप किसी चीज का इंतजार करते हैं तो वो इतनी दूर क्यों हो जाती है। वो सुबह भी बहुत मुश्किल से हुई थी। मैंने बड़ी बेटी को छुट्टी करवाई कि आज मेरी जगह यतीम खाने तुम चली जाओ। मेरी बात पर वो हिचकिचाई मगर फिर चली गई। मैंने उसकी जगह निकाब ओढ़ा और छोटी बेटी को लिए गाड़ी में आकर बैठ गई, मगर उस वक्त मेरी तो जान निकल गई जब औरत ने आधे रास्ते में वैन रोक दी और मुझे मरियम यानी मेरी बड़ी बेटी समझकर एक प्याला थमा दिया। मैं पागलों की तरह उस प्याले को देख रही थी। छोटी बेटी को कुछ भी बोलने से मना कर रखा था। वो इस तरह भी हालत में बार बार उंगलियां मरोड़ रही थी। वो ड्राइवर औरत बोली, जाओ मरियम, अपना काम शुरू करो और हाँ, कोशिश करना कि आज ज्यादा भीख लेकर आना, मैं तुम्हारे पैसे भी बढ़ा दूंगी। बस ये बात ताबूत में आखिरी कील साबित हुई। मैंने फौरन से निकाब पलट दिया। मुझे देखकर वो औरत तकरीबन अपनी जगह से उछल ही पड़ी। मेरे पास नोकिया का छोटा मोबाइल था, जिसे देखते ही मैंने कहा, मुझे सच सच बता दो वरना मैं अभी पुलिस को फोन कर दूंगी, और अगर मैं ना भी कर सकी तो मेरी बड़ी बेटी घर में मौजूद है, वो फोन कर देगी, इसलिए हमें बगैर कोई नुकसान पहुंचाए सब हकीकत बता दो। मेरी बात पर वो चंद लम्हे बेचैनी से अपने लब काटती रही मगर नहीं बोली। तभी मेरी छोटी बेटी बोल उठी, अम्मी, ये औरत हमें डराती है, हमें मारती है और कहती है अगर हमने इसके लिए भीख ना मांगी तो वो गुंडों को भेजकर आपको मरवा देगी, और यही हमें रोज थोड़े से पैसे भी देती है। हम दोनों को रोजाना मुख्तलिफ सिग्नल पर उतारती है और हम पूरा दिन इसके लिए भीख मांगते हैं। वापसी के टाइम पर ये हमें घर छोड़ देती है। सारा दिन सड़क पर भीख मांग मांग कर हमारी कमर और टांगों में दर्द हो जाता है और थकावट भी बहुत हो जाती है। छोटी बेटी की बात सुनकर मुझ में सकत ही खत्म हो गई कि मैं कुछ कर सकूं, लेकिन शुक्र उसी लम्हे मैंने पुलिस को फोन किया, मगर तब तक वो मेरे बाल बुरी तरह नोच चुकी थी। दूसरी जानिब से पुलिस ने भी फोन उठाया तो छोटी बेटी ने उन्हें तमाम सूरत हाल बता दी। उस औरत ने जल्दी से हम माँ बेटी को गाड़ी से बाहर धक्का देकर निकाला और गाड़ी वहां से भगाकर ले गई। पुलिस पहुंची तो हमने उसकी गाड़ी का नंबर और हुलिया बता दिया और फिर शाम तक वो औरत सलाखों के पीछे थी। घर आकर मैं दोनों बेटियों से बहुत ज्यादा खफा हुई और उन्हें बुरी तरह डांटा कि माँ अगर अनपढ़ जाहिल है तो क्या उसे अपनी बेटियों की हरकतों के बारे में कुछ मालूम नहीं होगा। तुम दोनों पढ़ी लिखी होने के बावजूद उस औरत से डरकर भीख मांगती रही।
وہ کام جو تمہاری ماں نے اپنی زندگی میں نہیں کیا، وہ تم دونوں نے کرتے ہوئے ایک پل بھی نہ سوچا کہ جب مجھے معلوم ہوگا تو مجھ پر کیا گزرے گی۔ میری باتوں پر دونوں بیٹیاں ہی رو پڑی تھیں۔ انہیں دیکھ کر بار بار میرا دل دکھ رہا تھا، مگر مجھے سختی سے ان کی حوصلہ شکنی کرنی تھی۔ آج انہوں نے یہ قدم اٹھایا ہے تو کل نہ جانے کیا کیا کر سکتی ہیں۔ جب میں ڈانٹ کر تھک گئی تو وہ دونوں میرے پاس آ گئیں اور بڑی بیٹی کہنے لگی، امی ہم پڑھی لکھی ہیں، باشعور ہیں، لیکن ہمارے گھر کے حالات بھی تو ہمارے سامنے ہیں، تاہم پورا دن آپ کو بچوں کو سنبھالتے، ان کا گند صاف کرتے ہوئے دیکھتی ہیں، جس سے ہمارا دل کٹ کر رہ جاتا ہے۔ یہ سب کچھ ہم نے اسی لیے کیا کہ گھر کے اخراجات کچھ پورے ہو جائیں گے، شاید ہم آپ کا کچھ بوجھ بانٹ سکیں گی، مگر ہمیں معاف کر دیں امی، ہم غلط تھے، ہم نے آپ کا اعتبار توڑا ہے، ہمیں معاف کر دیں۔ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ابو کا خواب ضرور پورا کریں گی اور بہت زیادہ پڑھیں گی، اور آئندہ آپ کو ہماری طرف سے کوئی شکایت نہیں ملے گی۔ وہ دن اور آج کا دن میری بچیوں نے بہت محنت کی، اور یہ سچ ہے کہ خدا محنت کا صلہ ضرور دیتا ہے۔ آج میری دونوں بیٹیاں ہی کامیاب ڈاکٹر ہیں اور غریب بچوں کے لیے ایک دستکاری سکول بھی چلا رہی ہیں۔